اسلام آباد میں رومانیہ کے رنگ سج گئے. تقریب میں معاونی خصوصی طارق فاطمی سمیت سیاسی رہنماؤں اور نامور شخصیات نے شرکت کی. اسلام آباد میں تعینات رومانیہ کے سفیر نکولے گوئی نے کہا کہ پاکستان کے ساتھ تعلقات کا گلدستہ سیاسی، ثقافتی اور معاشی سطح پر ہے. The relations are on the upgoing path and we are very happy to the political relations, the economic relations, cultural relations. پاکستانی لباس میں ملبوس رومانین سفارتکار بوگڈن اینجل اور ان کے اہل خانہ سب کی توجہ کا مرکز تھے. بوگڈن اینجل کے دونوں بچوں کی جائے پیدائش بھی پاکستان ہے. Very happy just because these two precious things were born here in Pakistan, so it has a Pakistan will always have a special place in our hearts. تقریب میں شریک پاکستانیوں نے دونوں ممالک کے باہمی تعلقات پر اطمینان کا اظہار کیا. یورپی یونین کے ممالک کے ساتھ تعلقات ہیں, اس میں رومانیا ایک ایسا ملک ہے جس کے ساتھ ہمارے بہت گہرے اور اچھے تعلقات ہیں. رومانیا جو ہے وہ اس وقت پاکستان کی معیشت کی ریڑھ کی ہڈی کا کردار ادا کرتا ہے. رومانیا اپنے محل وقوع کی وجہ سے پاکستانی معیشت کی شیرک بھی ثابت ہو سکتا ہے.